मेरे जहन में यही बात थी कि माशरे के लिए अपने हिस्से का कोई किरदार अदा करना चाहिए। इसी के लिए मैंने रीड फाउंडेशन बनाई, इसी के लिए मैंने आफाक में अपना किरदार अदा किया। इस माशरे का सबसे बड़ा मसला ये है कि हम किरदार के एक बहरान का शिकार हैं। जब तक हम किरदार पर काम नहीं करेंगे उस वक्त तक हम मुल्क के मुस्तकबिल को रोशन नहीं कर सकते। कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन के 3 प्रोग्राम्स हैं। इस वक्त इसके ऑफिसेज़ इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और पेशावर में हैं। ये जो माली साल है इसमें 24 करोड़ पे हमारा सालाना बजट है। वैल्यूज़ में से सच्चाई, दयानत, सब्र, अदल और हया, इसमें हमने पूरा एक करिकुलम डॉक्यूमेंट बनाया है। इस पर पूरी हम एक्टिविटीज़ बनाई हैं। कुरान एजुकेशन, कैरेक्टर एजुकेशन और कम्युनिटी एजुकेशन, ये तीनों प्रोग्राम जो है इस वक्त ऐसे प्रोग्राम हैं जो हमारी तालीम का एक मिसिंग लिंक हैं, और हमने इस पे पूरा एक करिकुलम डेवलप कर लिया है और इसको अब हम जो 3 लाख मुल्क के तालीमी अदारे हैं उन तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम के साथ मैं हूं अली रहमान खालिद। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं वो फाउंडर हैं कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन के। हम इनसे जानेंगे कि इनकी फाउंडेशन किस तरह कुरान फहमी और कुरान लर्निंग पे काम कर रही है और कैरेक्टर बिल्डिंग पे काम कर रही है, जो कि एक हमारे माशरे का सबसे बड़ा मसला है। आइए इनसे मुलाकात करते हैं और जानते हैं कि इसकी बुनियाद इन्होंने क्यों रखी और इनका क्या विजन और क्या मिशन है और ये फर्दर किन किन प्रोग्राम्स पे काम कर रहे हैं। आइए इनसे मिलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया महमूद अहमद साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि आपने अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ सीखा, जॉब भी की, लेकिन उसके बाद आपने एक ऐसा इदारा बनाया कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन जिसमें आप मुख्तलिफ़ किस्म के काम कर रहे हैं। इस इदारे को बनाने के पीछे क्या विज़न था, क्या मिशन था, और वो कौन सी ऐसी ख़ास चीज़ थी जो आपके ख़्याल में थी जिसको आप अमली जामा पहनाना चाहते थे? मेरे जहन में यही बात थी कि माशरे के लिए अपने हिस्से का कोई किरदार अदा करना चाहिए। इसी के लिए मैंने रीड फाउंडेशन बनाई, इसी के लिए मैंने आफाक में अपना किरदार अदा किया, और फिर मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि इस माशरे का सबसे बड़ा मसला ये है कि हम किरदार के एक बहरान का शिकार हैं। चनाचे इस काम के किरदार के बहरान पे काम करने के लिए मैंने कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन की बुनियाद रखी। सर, कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन, इसका नाम जो कैरेक्टर रखा आपने, उसके पीछे क्या वजह थी और ये फाउंडेशन इस पे किस तरह काम कर रही है? देखिए, हमारा मुल्क बेशुमार मसाइल का शिकार है, और अगर आप गहराई से जायज़ा लें तो मुल्क के हर बहरान को किरदार के बहरान से उसने जन्म लिया है। तो जब तक हम किरदार पर काम नहीं करेंगे उस वक्त तक हम मुल्क के मुस्तकबिल को रोशन नहीं कर सकते। तो यही एक ज़माने तक तो मैं ये समझता था कि हमारे मुल्क का सबसे बड़ा मसला तालीम है, लेकिन 20 साल तालीम पर अपनी जदोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि तालीम भी हमारे मुल्क का बहुत बड़ा मसला है, लेकिन किरदार साजी उससे भी बड़ा मसला है। और मुल्क में 3 लाख से ज़ायद तालीमी अदारे हैं, उसको सपोर्ट करने वाले अदारे हैं, लेकिन कोई एक अदारा भी ऐसा नहीं है जो किरदार साजी पर काम करने के लिए इन 3 लाख अदारों को मावनत करने वाला हो। तो ये ख्याल आया कि कोई एक अदारा भी सबसे जो बड़ा बुरहान है उसके पे काम करने वाला नहीं है। तो इसी ख्याल ने ये फिर अमली शक्ल इख्तियार की कि क्यों ना मैं ख़ुद वो अदारा बनाऊँ। लिहाजा इसका नाम ही हमने कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन रखा है। सर, मुझे ये बताइएगा कि कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन अभी करंटली किन किन प्रोजेक्ट्स पे काम कर रही है और इसका क्या प्लान है? कैरेक्टर एजुकेशन फाउंडेशन के 3 प्रोग्राम्स हैं। ये अदारा 1 जनवरी 2016 को मारज़ वजूद में आया है। इस वक्त इसके ऑफिसेज़ इस्लामाबाद, लाहौर, कराची और पेशावर में हैं। 200 से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल हमारी हमवक्त टीम है, और तकरीबन ये जो माली साल है इसमें 24 करोड़ पे हमारा सालाना बजट है। हमारे 3 प्रोग्राम हैं जिन पे हम काम कर रहे हैं, जिनमें से एक प्रोग्राम
कुरान एजुकेशन है। कुरान एजुकेशन का प्रोग्राम, उसके आगे फिर एक प्राइमरी का प्रोग्राम है, एक मिडिल का प्रोग्राम है, एक हायर सेकेंडरी का प्रोग्राम है और एक यूनिवर्सिटी का प्रोग्राम है। 4 प्रोग्राम है। प्राइमरी में हम बच्चे को नाज़रे कुरान सिखाते हैं। 6ठी, 7वीं और 8वीं में यानी मिडिल में हम बच्चे को मुस्तकबिल में कुरान समझने के लिए उसकी कैपेसिटी बिल्ड करते हैं और उसको कुरानी अरबी सिखाते हैं और 7 सूरह बकरा तक ले जाते हैं। 9वीं से 12वीं तक पूरे कुरान को वो किस तरह से समझ सकता है, इस पर हम काम करते हैं। और यूनिवर्सिटी में एक दफ़ा फिर 3 क्रेडिट आवर्स के कोर्स के ज़रिए से उसकी दोबारा कैपेसिटी बिल्ड करते हैं और तालीमी ज़िंदगी में वो एक दफ़ा जब वो शऊरी ज़िंदगी में जा चुका होता तो वो एक दफ़ा फिर कुरान पूरे का मुताला कर सके और शऊरी तौर पर उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर इख्तियार कर सके। तो ये 1-2 यूनिवर्सिटी हमारा एक कुरान एजुकेशन का प्रोग्राम है। हमारा दूसरा जो प्रोग्राम है वो कैरेक्टर एजुकेशन है। कैरेक्टर एजुकेशन में हमने 5 चीज़ों में 5 चीज़ें रखी हुई हैं। वैल्यूज़ में से सच्चाई, दयानत, सब्र, अदल और हया, इन 5 वैल्यूज़ पे हम काम करते हैं। आदात में सफाई की आदत, मेहनत की आदत, पाबंदी वक्त की आदत, मुताले की आदत और मुस्बत सोचने की आदत। खुदी में खुद शनासी, खुद एहतसाबी, खुद एतमादी, खुद निसारी और खुददारी। इस तरह से महारतों में तहकीक की महारत, इबलाग की महारत, मनसूबा साजी की महारत, तंजीम की महारत, ये हम महारतों पे काम करते हैं। और हकूक़ व फ़राइज़ में अल्लाह और रसूल के हकूक़, ख़ानदान के हकूक़, रिश्तेदारों के हकूक़ और माशरे के हकूक़। तो एक पूरा हमने एक फ्रेमवर्क दिया हुआ है। इसमें हमने पूरा एक करिकुलम डॉक्यूमेंट बनाया है, इस पर पूरी हमने एक्टिविटीज़ बनाई हैं। तो ये हमारा दूसरा प्रोग्राम है जिसका नाम है कैरेक्टर का प्रोग्राम, कैरेक्टर एजुकेशन का प्रोग्राम। हमारा जो तीसरा प्रोग्राम है वो कम्युनिटी एजुकेशन का है। और वो कम्युनिटी एजुकेशन का प्रोग्राम हमें इसलिए बनाना पड़ा है कि हमारी तालीम मजमूई तौर पर फ़र्द को उसकी ज़ात के लिए तैयार करती है, माशरे के लिए तैयार ही नहीं करती है। तो हमने कि एक फ़र्द को माशरे के लिए हम कैसे तैयार करें, गोया हमारे तीनों प्रोग्राम कुरान एजुकेशन, कैरेक्टर एजुकेशन और कम्युनिटी एजुकेशन, ये तीनों प्रोग्राम जो है इस वक्त ऐसे प्रोग्राम हैं जो हमारी तालीम का एक मिसिंग लिंक हैं। और हमने इस पे पूरा एक करिकुलम डेवलप कर लिया है और इसको अब हम जो 3 लाख मुल्क के तालीमी अदारे हैं उन तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। सर, आपकी जो सक्सेस रेशियो है वो अब तक क्या है? आप किन किन सूबों में किस किस तरह से पेनिट्रेट कर चुके हैं? देखिए, जो हमारा कुरान एजुकेशन का प्रोग्राम है उसमें हमने बाकायदा तालीमी अदारों के लिए करिकुलम डेवलप किया है। और ये करिकुलम इससे पहले कभी भी दुनिया में कहीं डेवलप नहीं हुआ। हमने माहिरीन तालीम को भी लिया और उन उलूम के माहिरीन को भी लिया और उसके साथ हमने एक पूरी रिसर्च और डेवलपमेंट के साथ करिकुलम। तो हमारा जो पहला करिकुलम का पार्ट है वो प्राइमरी के लिए है। उसमें हमने बाकायदा टेक्स्ट बुक डेवलप किए हैं 1 to 5 की, वो कि बच्चा नाजरा कैसे पढ़े। उसके लिए मेथोडोलॉजीज़ डेवलप किए हैं, उसको फोनिक्स के ऊपर लाया है, उसमें हमने पोएम्स लाई हैं, उसमें हमने स्टोरीज़ लाई हैं, उसमें हमने टेक्स्ट बुक के साथ साथ लेसन प्लान डेवलप किए हैं, टीचर ट्रेनिंग डेवलपमेंट की है, असेसमेंट डेवलप किए हैं, सेल्फ लर्निंग ऐप्स डेवलप किए हैं। तो एक पूरा एक मैकेनिज़्म जो है वो हमने डेवलप किया है उसका। ये प्राइमरी का हमारा प्रोग्राम है। और चूँकि गवर्नमेंट की सतह पे भी इस वक्त कुरान एजुकेशन बिल के मुताबिक प्राइमरी में बच्चे ने नाजरा पढ़ना होता है। इस वक्त इस प्रोग्राम की जहाँ तक सक्सेस का ताल्लुक है तो हमने सबसे पहले प्राइवेट स्कूलों में इस वक्त 6000 के लगभग प्राइवेट स्कूलों में पूरे मुल्क में हमारा ये प्रोग्राम चल रहा है, जिसमें आर्मी पब्लिक स्कूल भी है। उसके लिए भी हमने कस्टमाइज बुक बनाई है। आर्मी पब्लिक स्कूल के तमाम टीचर्स को हमने ट्रेंड किया है, तो वो आर्मी पब्लिक स्कूल भी हमारे साथ है और बड़ी बड़ी चेन्स भी हमारे साथ हैं। और तकरीबन 6000 स्कूल ये कोविड से पहले हमारे पास थे और अब सिंगल नेशनल करिकुलम ने भी हमारे इस करिकुलम को अप्रूव किया है। पंजाब के टेक्स्ट बुक बोर्ड ने अप्रूव किया है, AJK के टेक्स्ट बुक बोर्ड ने अप्रूव किया है, KP के। तो ये प्राइवेट स्कूलों की बात है। जहाँ तक गवर्नमेंट स्कूलों की बात है तो गवर्नमेंट स्कूलों में जो है KP ने 2018 में हमारा प्राइमरी का करिकुलम हमने गवर्नमेंट को फ्री प्रिंटिंग लाइसेंस दिया हुआ है और हर साल हम उनको नई बुक्स के अंदर जो डेवलपमेंट्स हैं उनके साथ उनको हम देते हैं। तो इस वक्त जो है वो 4 तक हमारी किताब वहाँ पे है और 32 लाख बच्चे उससे इस्तेफादा कर रहे हैं और हमने वहाँ उनको मास्टर ट्रेनर भी डेवलप करके दिए हैं। अगले साल वो वहाँ 5th तक मुकम्मल हो जाएगी और 38 लाख बच्चे उसको पढ़ रहे होंगे। आज़ाद कश्मीर में हमने
قرآن کا جو بل ہے وہ پاس کرنے میں بھی رول ادا کیا، اور وہاں بھی ہماری ٹیکسٹ بک اس وقت جو ہے 8ویں کلاس تک پڑھائی جا رہی ہے اسکولوں میں، اور ہم گورنمنٹ AJK کو ٹریننگ کی بھی ساری فیسلٹی فری آف کاسٹ دے رہے ہیں، اور اس طرح وہاں کے جتنے ٹیچرز ہیں ان کی ٹریننگ کے لیے ہم نے ایک الگ سیٹ اپ بنایا ہوا ہے، اور آزاد کشمیر کے تمام پرائیویٹ اور گورنمنٹ اسکولوں میں ہماری کتاب یہ اس وقت پڑھائی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فیڈرل میں جو ہے وہ بھی ہماری پرائمری کی کتاب لگی ہوئی ہے، اور وہ فیڈرل نے بھی اس کو اپنے گورنمنٹ کے تمام اسکولوں کے لیے جو ہے وہ وفاقی وزارت تعلیم و پیشہ ورانہ جو ٹریننگ ہے اس نے اس کو جو ہے وہ پرنٹ کیا ہے، طبع کیا ہے، اور ساتھ وہاں پرائیویٹ اسکولوں میں بھی لگی ہوئی ہے۔ تو جہاں تک ہمارا اگر آپ کہیں کہ جو پہلا کمپوننٹ ہے ناظرہ کا، تو وہ اگر آپ سمجھیں کہ وہ ملک میں بڑی حد تک وہ چلا گیا ہے۔ جو دوسرا کمپوننٹ ہے ہمارا انڈرسٹینڈ قرآن کا، وہ آزاد کشمیر میں تو لگا ہوا ہے، لیکن باقی جو ہے وہ اس وقت اس سال سنگل نیشنل کریکلم نے اس پہ جانا ہے، تو ہم سنگل نیشنل کریکلم کے ساتھ بھی مل کے کام کر رہے ہیں۔ تو جو اس سال آزاد کشمیر میں جو ہے 8ویں سے 12ویں کا بھی کتابیں جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کے پروسیس میں ہیں، اور اب ہم نے یونیورسٹیوں کے لیے بھی ایک 3 کریڈٹ آورز کا کورس بنایا ہے، اور جو آبجیکٹیو گورنمنٹ اچیو کرنا چاہتی تھی کہ ہر طالب علم کو اس وقت گریجویشن کی سند دی جائے جب وہ قرآن کو سمجھنے کی اور پورے قرآن کو وہ ایک دفعہ اس کا ترجمے سے گزر چکا ہو، تو وہ آبجیکٹیو بھی اچیو کرنے کے لیے ہم نے جو ہے وہ اپنا پورا ایک کریکلم بنا دیا ہے، تو وہ بھی اب ہم مختلف یونیورسٹیوں کے ساتھ مل کے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں۔ سر، حکومت جب اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے کوشش کرتی ہے تو اس کو کیا چیلنج فیس کرنا پڑتا ہے آپ کے خیال میں؟ کیونکہ آپ تو پچھلے کئی برسوں سے یہ کام کر رہے ہیں، چیلنج اور پرابلم کہاں پہ ہے؟ دیکھیے، جو حکومت نے یہ اس سے پہلے میں اسے کہوں کہ یہ ایک نو گو ایریا رہا ہے۔ 1960 میں سب سے پہلی دفعہ اس پہ کوشش ہوئی، اس کے بعد جو ہے وہ ضیاء الحق صاحب نے بھی اس کے لیے بڑی کوششیں کی، اور مختلف نواز شریف صاحب کے زمانے میں بھی جو ہے قرآن ایجوکیشن بل بھی آئے اور ساری چیزیں، لیکن کبھی بھی اس کو تعلیم کا جو مین سٹریم تعلیم کی طرح سے ڈیولپ ہی نہیں کیا گیا ہے، وہ پہلی دفعہ ہم نے ڈیولپ کیا ہے۔ تو یہ ایک نو گو ایریا ایسے رہا ہے کہ قاری صاحب کو پتہ ہے کہ کیا کرنا ہے، اور گورنمنٹ نے صرف یہی طے کر دیا کہ 1 میں قاعدہ پڑھانا ہے، 2 میں 2 پارے پڑھانے ہیں، 3 میں 6 پارے پڑھانے ہیں، 4 میں 10 پارے اور 5 میں 12 پارے۔ اب یہ جب تک کہ آپ پوری ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کر کے اس کو مین سٹریم، قاری صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے کہ پرنسپل صاحب کیا کر رہے ہیں، اور پرنسپل صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے کہ قاری صاحب کیا کر رہے ہیں۔ تو ہم نے اس پہ جو پوری اس وقت جس میتھڈولوجی پہ ایجوکیشن ہے اس کے لحاظ سے لرننگ آؤٹ بیس پر مشتمل جو ہے کریکلم ڈیولپ کیا۔ کریکلم ڈیولپ کرنے کے بعد بک ڈیولپمنٹ کی، اس کے بعد لیسن پلان ڈیولپ کیا، پورا وہ جو میتھڈولوجی جس پہ ایجوکیشن کا سسٹم چل رہا ہے اس پہ جب اس کو ڈیولپ کیا ہے، تو گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بنائی تھی اس کام کا جائزہ لینے کے لیے، فیڈرل گورنمنٹ نے، تو اس کمیٹی میں اس نے بہت جید علماء کو رکھا تھا، اور انہوں نے جا کے ان سکولوں کو وزٹ کیا باقاعدہ، اور وہ باقاعدہ اس کے بعد انہوں نے جو رپورٹ گورنمنٹ کو پیش کی تو وہ واقعی اس کو ہم نے سکسیسفل کر کے دے دیا۔ تو گورنمنٹ نے کبھی اس گہرائی سے اس پہ کام نہیں کیا، صرف ایک فیصلہ کر لیا، اور فیصلہ کرنے کے بعد کہا کہ اس پہ کو کر دیں۔ ان لوگوں نے اس کا کریکلم بنایا جن کو یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ 1 میں سب سے پہلے قاعدہ پڑھانے کے بعد 30واں پارہ پڑھایا جاتا ہے یا پہلا پارہ پڑھایا جاتا ہے۔ تو اب جب تک آپ اس کام پہ کوئی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ نہیں کرتے تو اس وقت تک الحمدللہ ہم نے اس پہ ہر چیز ڈیولپ کی ہے، اور ہم یہ بالکل کانفیڈنٹ ہیں، اور ہم نے اس کو سکسیسفل کیا ہے اور پروو کیا اس کو۔ تو اب بچہ پورا قرآن سیکھ سکتا ہے اس میں، لیکن اس وقت ہمیں ایک پرابلم یہ آ رہی ہے جو بہت بڑی پرابلم ہے کہ اس وقت جو قرآن ایجوکیشن بل ہے وہ اس کے اندر بہت ساری خامیاں ہیں۔ وہ جب جن لوگوں نے بنایا ہے اس وقت ان کے ذہن میں کوئی روڈ میپ ہی نہیں تھا۔ نمبر 1، انہوں نے اس کو لازمی سبجیکٹ ہی نہیں بنایا، اور نہ صرف لازمی، نام تو اس کا کمپلسری قرآن ایجوکیشن ایکٹ ہے، لیکن اس کے اندر قرآن کو کوئی سبجیکٹ ہی نہیں بنایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو ان کے ذہن میں یہ خاکہ تھا کہ ہم اسلامیات میں ہی اردو میں ترجمہ پڑھا دیں گے۔ اسلامیات میں اردو میں ترجمہ پڑھا دینے سے بچہ اس کو کتنے دن یاد رکھے گا، اور اس کو اپنی زندگی میں جب وہ قرآن کو دیکھتا ہے، قرآن کی کوئی آیت اس کے سامنے آتی ہے، اس کو سمجھنے کی اگر اس کے اندر صلاحیت نہیں پیدا کی جاتی تو وہ تو اس کی زندگی میں ایک صفحے میں ایک عبارت پڑی ہوئی کتنی زندگی آپ یاد رکھیں گے۔ تو ہم نے تو باقاعدہ وہ کریکلم بنایا ہے کہ کس طرح سے جو ہے یہ کام بچے کی کیپیسٹی بلڈ کی جا سکتی ہے۔
تو اب اگر اردو میں ہی ہے تو وہ اسلامیات میں ہی ہے، تو اب اس پہ قانون سازی بھی کرنے کی ضرورت ہے، اور میں حکومت سے کہوں گا کہ اس بل کے اندر جتنی خرابیاں ہیں اس کو دور کرے، اس کے اندر بیٹھے، اور اس کو دور کرنے کے بعد پھر جو ہے وہ بچے کے اندر جب تک یہ کیپیسٹی نہیں بلڈ ہوتی اس وقت تک جو ہے وہ ٹارگٹ اور آبجیکٹیو کے قرآنی نسل تیار ہو جو قرآن کو سمجھتی ہو، وہ اچیو نہیں ہو سکتا۔ سر آپ کے ادارے کے فیوچر گولز کیا ہیں؟ دیکھیے فیوچر گول ہمارا ایک ہی گول ہے کہ کردار سازی کے ذریعے سے ملک کے مستقبل کو روشن کرنا۔ اچھا، اب اگر آپ پاکستان کے روشن مستقبل کی تعمیر ہمارا ویژن ہے، اور قرآن و سنت کی رہنمائی میں نئی نسل کی کردار سازی کے ذریعے فلاحی معاشرے کا قیام جو ہے، یہ ہمارا مشن ہے۔ اب اس مشن پہ اور اس ویژن پہ اگر کام کرنے کے لیے ہم نے اس وقت جو پہلا سٹیج ہے اس کے اندر تو ہم نے جو 3 لاکھ تعلیمی ادارے ہیں ان کے لیے ایک سسٹم بنایا ہے کہ ہر تعلیمی ادارہ مین سٹریم ایجوکیشن میں، جب تک مین سٹریم ایجوکیشن میں تقریباً 4.5 لاکھ سٹوڈنٹ جو ہے وہ 1-2 یونیورسٹی پڑھتے ہیں۔ تو دینی مدارس میں کتنے بچے ہیں؟ دینی مدارس میں تو ٹوٹل جو ہے وہ 25-30 لاکھ سے کم بچے ہیں۔ جب تک آپ 4.5 لاکھ کو قرآن کے ساتھ نہیں جوڑتے، ان کی کردار سازی نہیں کرتے، تو اس وقت تک جو ہے یہ کام نہیں ہو سکتا۔ نیکسٹ فیز میں ہم اپنے انسٹیٹیوشنز لا رہے ہیں۔ جو سب سے بڑا چیلنج ہے ہمارا وہ ماں کی تیاری ہے، اس کے لیے انسٹیٹیوشن لا رہے ہیں۔ جو پیرنٹنگ ہے اس کے لیے ہم انسٹیٹیوشن ڈیولپ کر رہے ہیں۔ تو ایک بہت بڑا جو کام ہے کردار سازی کا وہ مستقبل میں ہمارے پیش نظر ہے، اور میں کانفیڈنٹ ہوں کہ روڈ میپ ہمارے ذہن میں بالکل ہم نے گزشتہ 5 سالوں میں ایک روڈ میپ بنایا ہے، لیکن اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہمیں مطلوبہ وسائل مہیا ہو گئے، ہمیں وسائل جو ہے وہ پبلک سے ہی میسر آتے ہیں۔ ہم ایک ناٹ فار پروفٹ ادارہ ہیں، ہمارے سارے ڈائریکٹرز جو ہے وہ والنٹیئرلی کام کر رہے ہیں، تو اگر ہمیں پبلک سے وہ وسائل میسر آ گئے تو انشاءاللہ اگلے 10 سے 15 سال میں ہم پاکستان کو کردار سازی کے ذریعے تبدیل کر دیں گے۔ سر، قاسم علی شاہ صاحب کے ساتھ اور ان کی فاؤنڈیشن کے ساتھ آپ کا ایک بڑا اچھا تعلق ہے، ان کے کام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے قاسم علی شاہ صاحب کا کام سوسائٹی کے لیے بہت ہی مفید کام ہے، اور یہ گزشتہ 1-2 دہائیوں میں اس طرح کے لوگ اٹھے ہیں اور انہوں نے قوم کے اندر ایک نئی امید اور ایک موٹیویشن پیدا کی ہے، اور ایک خیر کی طرف لوگوں کو موٹیویٹ کرنا شروع کیا ہے، جس کے نتیجے میں معاشرے میں ایک بہت بڑی مثبت تبدیلی آ رہی ہے۔ کوئی موٹیویشنل سپیکر جب ایک انڈیویجول کی حیثیت سے کام ہو رہا ہوتا ہے، قاسم علی شاہ صاحب کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے ایک پورا انسٹیٹیوشن قائم کر دیا ہے، اور وہ انسٹیٹیوشن اس مقصد کے لیے، آگاہی کے لیے کام کر رہا ہے، معاشرے کو خیر کے لیے انفلوئنس کر رہا ہے۔ تو یہ ہمارے معاشرے کا بہت بڑا اثاثہ ہے، اور آج لوگوں کی زندگیاں اگر ان کی موٹیویشن سے تبدیل ہو رہی ہیں تو اس کے نتیجے میں معاشرے کے اندر ایک بہت بڑی پازیٹیوٹی پیدا ہو رہی ہے، اور وہ طبقات جو کہ معاشرے کے مؤثر طبقات ہیں وہ اس کے نتیجے میں تبدیل ہو رہے ہیں۔ وہ جو پاور کے جو کارنرز ہیں ان کے اندر جو ہے یہ ایک تبدیلی آ رہی ہے۔ تو یہ تبدیلی کا عمل ایک بہت ہی مفید ہے پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جہاں اس کی بہت ضرورت ہے تو اس کو پورا ایک تعلیم کے عمل کے اندر ڈھالنے کی اس سے بھی زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ جب تک ایک نئی نسل ہم پوری اس کے لیے تیار نہیں کریں گے تو یوں ہمارا آبجیکٹیو ایک ہی ہے، ہماری منزل ایک ہی ہے، لیکن اسٹریٹجی میں ہم جو ہے وہ باقاعدہ ایک فارم اور کرکولم کے سائٹ پہ کام کر رہے ہیں، اور وہ معاشرے کے اندر آگاہی کی سائٹ پہ کام کر رہے ہیں۔ تو اس لیے دونوں آرگنائزیشن آپس میں جو ہے وہ ایک ہی مقصد کے لیے کام کرنے والی آرگنائزیشنز ہیں، اور ہمارا ایک بہت ہی کلوز جو ہے وہ انشاءاللہ اس کے لیے اس وقت رابطہ ہے بھی، اور مستقبل میں وہ اور بڑھے گا، اور ایسی خیر کی جتنی بھی آرگنائزیشنز ہیں ان کو مل کر کام کریں گے تب ایک بہت بڑا کام ہے کہ پوری نئی نسل کی تربیت کرنا۔ تو یہ اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک کہ جو ہے وہ مختلف ادارے مل کر کام نہیں کرتے۔ قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن اس لحاظ سے بھی بہت بڑا کام کر رہی ہے کہ دراصل بچے کی تربیت میں والدین کا بڑا کردار ہے، اور والدین کی تبدیلی میں قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کا بڑا کردار ہے۔ تو اس طرح ہمارے کام آپس میں جو ہے وہ ملتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ محمود احمد صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ جو لوگ کریکٹر ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے کام اور اس کی خدمات کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں ان کے لیے انٹرویو انتہائی مفید ثابت ہوگا۔ بہت بہت شکریہ، اپنا بہت ہی خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔